بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله، وأن محمد رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد. اللہ کے فضل و کرم سے ایک بار پھر ہم تمام حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو پڑھنے سمجھنے کے لیے جمع ہوئے ہیں. دعا ہے بار الہٰی ہم تمام کی اس کوشش کو قبول فرما اور ہمیں ان احادیث پر عمل کرنے اور دوسروں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرما، آمین تقبل رب العالمین. آج کی یہ حدیث تیسرے نمبر کی ہے، الحدیث الثالث. چونکہ ہم لوگ الاربعون النویہ پڑھ رہے ہیں، شروع میں تعارف آ چکا ہے کہ اربعون کا مطلب چالیس ہوتا ہے. یہ اور بات ہے کہ اس کتاب میں چالیس سے زائد احادیث ہیں، تو یہ آج یہ تیسری حدیث اور بہت ہی مشہور و معروف حدیث ہے. عن ابی عبد الرحمن عبد اللہ بن عمر بن الخطاب اللہ تعالی عنہما قال: سمعت النبی صلی اللہ علیہ وسلم یقول: بنی الاسلام علی خمس: شہادۃ ان لا الہ الا اللہ، وان محمد رسول اللہ، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وحج البيت، وصوم رمضان. رواه البخاري ومسلم. اولا اس کا مفہوم کیا ہوتا ہے، ترجمہ کیا ہوتا ہے؟ اس میں شروعات جو کیا ہے، عن ابی عبد الرحمن عبد اللہ بن عمر بن خطاب اللہ تعالی عنہما، صحابی رسول عبداللہ بن عمر اللہ تعالیٰ عنہ، ان کی ایک کنیت تھی، شاید کسی موقع پہ میں نے ذکر کیا ہے. کنیت کبھی انسان اپنے باپ کی طرف نسبت کرتا ہے اور کبھی اپنے اولاد کی طرف نسبت کرتا ہے، تو جو نسبت کرتے ہیں اس کو کنیت بولتے ہیں. یہاں ابو عبد الرحمن یعنی عبد الرحمن کے باپ، تو یہ کون ہیں؟ عبداللہ بن عمر اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے عبد الرحمن تھے، اور یہ اپنی اولاد اس لڑکے اس بیٹے کی جانب نسبت کرتے ہوئے اپنے آپ کو ابو عبد الرحمن کہتے تھے. اور عرب میں کنیت یہ شرف کے باعث ہوا کرتی تھی، کیونکہ اس کی وجہ سے ان کی نسل کا اظہار ہوا کرتا تھا، اوپر سے بھی اور نیچے سے. ہمارے باپ فلاں ہیں، اس میں بھی فخر کی بات ہے، اور ہماری اولاد فلاں ہیں کہ ہماری نسل چل رہی ہے. تو عموماً لوگ اپنے نام کے سامنے کنیت لگاتے ہی لگاتے ہیں. وہی بات یہاں پر ابو عبد الرحمن، یہ عبداللہ بن عمر اللہ تعالیٰ عنہ کی کنیت ہے، ابو عبد الرحمن یعنی عبد الرحمن کے باپ. عبداللہ بن عمر ان کا نام، عبداللہ ان کا نام ہے، عمر بن خطاب ان کے والد محترم کا نام ہے. یہ پورا ملا کر کے ایک ہی شخصیت ہے، ایسا نہ ہو کہ کبھی آپ کے ذہن میں بہت سارے لوگ اس میں دکھ رہے ہیں، عبد الرحمن، عبداللہ، عمر بن خطاب. یہ ایک ہی شخصیت ہیں، جس میں ان کی کنیت کا ذکر بھی ہے اور ان کے ولدیت کا بھی ذکر ہے اور ان کے دادا کا بھی تذکرہ آ گیا ہے. ابو عبد الرحمن ان کے لڑکے کا نام ہے، عبداللہ خود ان کا نام ہے، عمر ان کے والد محترم کا نام ہے، خطاب ان کے دادا کا نام ہے. سب ملا کر کے ابو عبد الرحمن عبداللہ بن عمر بن خطاب اللہ تعالی عنہما سے روایت ہے، قال فرماتے ہیں: سمعت النبی صلی اللہ علیہ وسلم، سمعت میں نے سنا النبی صلی اللہ علیہ وسلم، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو، میں نے سنا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو، ان یقول فرماتے ہوئے، یقول من ہوتا ہے وہ فرماتے ہیں، وہ کہتے ہیں، یہ اصل یقول
ہم نے یہاں چونکہ ہم کو ترجمہ کرنا ہے اس لیے اس کو ملا کر میں نے ترجمہ این یقولا کا ترجمہ میں نے کیا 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 فرماتے ہوئے سمعت النبی صلی اللہ علیہ وسلم یقول میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا. میں نے ان کہا وہ غلط ہے. سمعت النبی صلی اللہ علیہ وسلم یقول میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا. یقول کا ترجمہ فرماتے ہوئے. کیا بنی الاسلام علی خمس. بنیا کے معنی ہوتا ہے بنیاد رکھی گئی. کسی عمارت کی بنیاد ہوتی ہے, پلرس وغیرہ ہوتے ہیں, تو بنی الاسلام بنیاد رکھی گئی. بنا ابنی ایک ہے یا مجہول کا صیغہ ہے, بہرحال بنیا کا ترجمہ یہ لکھے بنیاد رکھی گئی. بنی الاسلام علی خمس, اسلام کی بنیاد رکھی گئی. بنی الاسلام اسلام کی بنیاد رکھی گئی. علی خمس پانچ, خمس معنی پانچ, پانچ چیزوں پر. بنی الاسلام علی خمس اسلام کی بنیاد رکھی گئی پانچ چیزوں پر. وہ کیا ہے؟ آگے اس کا تذکرہ آ رہا ہے کہ وہ کون کون سی پانچ چیزیں ہیں جس پر اسلام کی بنیاد ہے. پہلی شہادت ان لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ. یہ شہادتی بھی پڑھ سکتے ہیں اور شہادتو بھی پڑھ سکتے ہیں. آسانی آپ کے لیے اس میں ہے, جو ذکر ہے قرآن آپ کی کتاب میں وہی پڑھیں. شہادتی ہے تو شہادتی پڑھیں, اگر شہادتو پڑھیں گے تو بھی درست ہے. پھر آگے اور جو جملے ہیں ان کے بھی اعراب آپ کو بدلنے پڑ جائیں گے. تو سیدھا جو لکھا ہے وہ آسانی سے پڑھیں. شہادت ان لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ. کون ترجمہ کرے گا اس کا؟ جی میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے علاوہ کوئی سچا برحق معبود نہیں اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول. یہاں آپ نے کہا کہ میں گواہی دیتا ہوں, کیا ترجمہ ہوگا؟ کوئی اور بتائیں. اس بات کی گواہی دینا کہ اللہ کے علاوہ کوئی حقیقی معبود نہیں, معبود برحق نہیں. وَأَنَّ مُحَمَّدًا رَسُولُ اللَّهِ اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں. یہ ایک چیز ہوئی جس پر بنیاد رکھی گئی. کیا ہے؟ شہادت. شہادت کس بات کی؟ اللہ کے علاوہ کوئی حقیقی معبود نہیں اس بات کی, اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول اس بات کی. ان دونوں کو ملا کر کے ایک ہوا. کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ بعض لوگ نہیں سمجھ پاتے تو اس کو دو شمار کر لیتے ہیں. یعنی بنیاد پانچ چیزوں پر ہے تو پہلی چیز ان دونوں کو ملا کر کے ایک ہوتی ہے, اللہ رب العالمین کے علاوہ کوئی حقیقی معبود نہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں. ان دونوں کی گواہی دینا ایک چیز ہوئی, الگ الگ نہیں. وَإِقَامِ الصَّلَاةِ نماز قائم کرنا دوسری چیز جس پر اسلام کی بنیاد ہے, وہ کیا ہے؟ نماز قائم کرنا. نماز کا قیام کب ہوگا؟ اس سے پہلے وضاحت ہو چکی, کوئی بتائے. نماز قائم کرنا کب کہا جائے گا کہ نماز قائم ہوئی ہے؟ وقت کی پابندی اور صحیح طریقہ سے مراد وقت کی پابندی. جس وقت میں اللہ رب العالمین نے فرمایا ہے کہ فلاں نماز کو ادا کیا جائے اس میں. اور دوسری شرط کیا ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق ہو. اگر یہ دو چیزیں پائی جائیں گی تو مانا جائے گا کہ نماز قائم ہوئی ہے. ان دونوں میں سے کوئی ایک اگر نہیں ہے تو نماز پڑھی گئی ہے لیکن قائم نہیں ہوئی ہے, اور ہمیں نماز قائم کرنے کا حکم دیا گیا. غیروں کا معاملہ یہ ہے کہ وقت پہ پڑھ لیتے ہیں لیکن دوسری چیز باقی رہ جاتی, نبی کے طریقے پر نہیں. اور افسوس ہے کہ ہمارا معاملہ تھوڑا سا یہ ہے کہ نبی کا طریقہ تو ڈھونڈ لیتے ہیں لیکن وقت پر تھوڑا سا ادھر توجہ دینے کی ضرورت ہے. وَإِيتَاءِ الزَّكَاةِ دوسری چیز جس پر بنیاد ہے,
زکا و ایتا از زکا، ایتا معنی ادا کرنا دینا دونوں، و ایتا از زکا زکات دینا، زکات کب دینا ہے اس سلسلے میں شاید گفتگو ہوئی ہے کہ نہیں، یہ ہے کہ ہر آدمی کو اللہ رب العالمین نے جو نمازا ہے اس میں ایک نصاب متعین کیا ہے کہ فلاں مال آپ کے پاس ہے تو اس میں اتنا یہاں تک پہنچ جائے، اتنی مقدار کو پہنچ جائے تو یہ نصاب ہو گیا، اور دوسرا کہ اس پر ایک سال گزر جائے تو اب اس پر زکوٰۃ دینی، اب اس پر یعنی ہر شخص کو نہیں دینا ہے، جو اس استطاعت کو پہنچ گیا اس کو دینا ہے، اگر اس سے کم ہے تو شریعت ان سے مطالبہ نہیں کرتی۔ وہ ایتا اس زکوٰۃ، استطاعت ہو تو زکوٰۃ دیں، وہ حج البیت، بیت اللہ کا حج کریں، بیت اللہ کا حج کرنا، حج کرنے نہیں، حج کریں نہیں بلکہ بیت اللہ کا حج کرنا، وصوم رمضان، رمضان کا روزہ رکھنا، رمضان کا روزہ رکھنا، یہ پانچ چیزیں ہیں جن پر اسلام کی بنیاد ہے، انہیں کو پلرس آف اسلام بھی کہتے ہیں غالباً، یہ پانچ چیزیں ہیں جن پر اسلام کی بنیاد ہے۔ اب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ ان میں سے کوئی ایک اگر آپ ہٹا دیں تو اسلام کی جو بنیاد ہے، وہ اسلام کی جو عمارت ہے، جو ہمارا اسلام ہے، وہ ڈھہ جائے گا، کمزور ہوتا چلا جائے گا۔ اس میں سے کچھ چیزیں ایسی ہیں کہ جس کے نہ ہونے سے بقیہ اور چیزوں کے ہونے کے باوجود نہیں رہ جائے گا۔ ان پانچ چیزوں میں ایک ایسی چیز ہے کہ اگر وہ نہ رہے بقیہ چار رہے تو عمارت باقی نہیں رہے گی، شہادتین، شہادتین یہ اگر نہیں ہے اور اس کے بغیر کوئی نماز بھی پڑھ رہا ہے، زکوٰۃ بھی دے رہا ہے، روزہ بھی رکھ رہا ہے اور حج بھی کر رہا ہے ظاہری طور پر، کیونکہ وہاں دخول کا بھی معاملہ ہے کیسے داخل ہوگا، تو اگر کر بھی لیا چاروں چیزیں کر لیا لیکن شہادتیں نہیں تو پھر جو ہے اس کا اسلام ہے ہی نہیں، گرچہ چار پلر اس کے پاس ہیں لیکن اس کا اسلام نہیں ہے۔ تو یہ حدیث کا ترجمہ ہوا، بنی الاسلام علی خمس، شہادت ان لا الہ الا اللہ و ان محمد رسول اللہ و اقام الصلاۃ و ایتاء الزکاۃ و حج البیت و صوم رمضان، رواہ البخاری و مسلم۔ اس کو امام بخاری، امام مسلم رحمہ اللہ نے اپنی اپنی صحیح کے اندر ذکر فرمایا ہے۔ یہاں پر جو چند چیزیں ہیں جس کی وضاحت اختصار کے ساتھ میں کرنا چاہوں گا کہ بنی الاسلام علی خمس، اسلام کی بنیاد رکھی گئی ہے پانچ چیزوں پر، تو یہ کون بنیاد رکھا ہے، یعنی یہ کون متعین کیا ہے کہ اسلام ان پانچ چیزوں پر رہے گی؟ بنی الاسلام علی خمس، یہ نہیں بتانا کہ کون رکھا ہے، یہ کہا گیا ہے کہ اسلام کو بنیاد پانچ چیزوں پر رکھی گئی ہے، تو رکھنے والا کون؟ اللہ، یعنی یہ اللہ کی جانب سے ہے، کسی اور کی جانب سے نہیں ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ اس کے اندر کچھ عبادتیں بدنی عبادت ہیں، یعنی اس کا تعلق صرف بدن سے ہے، کچھ عبادتیں ایسی ہیں جن کا تعلق مال سے، اور آج کے دور کے اعتبار سے کچھ عبادتیں ایسی ہو گئی ہیں کہ جس کے اندر بدن کا بھی استعمال کیا جاتا ہے اور مال کا بھی استعمال کیا جاتا ہے، بدن کا بھی استعمال کیا جاتا ہے اور مال کا بھی استعمال کیا جاتا ہے، یعنی جب تک دونوں چیزیں نہیں ہوں گی تب تک وہ عبادت ادا نہیں ہو سکتی۔ پہلی چیز اس شہادتین کی جہاں تک بات ہے، یہ تو عقیدے کی بات ہے، زبان سے اقرار کرنا، باقی جو چار چیزیں ہیں عبادت کی، اقامت الصلاۃ، نماز قائم کرنا، اس کا تعلق سیدھا بدن سے، اگر کسی کے پاس پیسے بالکل نہیں ہیں پھر بھی وہ یہ عبادت کر سکتا ہے، یہ عبادت کر سکتا ہے، اس کا مکمل طور سے تعلق بدن سے ہے۔ اسی طریقے سے ایتاء الزکاۃ، زکوٰۃ دینا، اس کا تعلق کس سے ہے؟ اس کا تعلق مال سے۔ آدمی کی صحت نہیں ہے، اٹھ بیٹھ نہیں پا رہا ہے لیکن مال ہے، وہ اپنے مال کے ذریعہ سے اس عبادت کو انجام دے سکتا ہے۔ وصوم رمضان، رمضان کا روزہ، یہ کون سا ہے؟ یہ بدنی عبادت ہے، اس میں کچھ کرنا رہتا ہے؟
भूखा रहने में कुछ करना पड़ता है शहरी रोजे में शामिल नहीं है रोजा तो तुरुए सादिक से हो जी मैं रोजे की बात कर रहा हूँ पैसा नहीं बदन से भी मैं बात करना चाहता हूँ कुछ करना रहता है क्या रुकना रहता है मैं बतलाना चाहता हूँ कुछ इबादतें ऐसी हैं जिसको करना पड़ता है कुछ इबादतें ऐसी जिससे रुकना पड़ता है नमाज में हमको करना है वो करने वाली इबादत है और रोज़े ये भी बदनी इबादत है बदन से ताल्लुक़ है सेहत है तभी इंसान रोज़ा रखेगा लेकिन इसमें रुकना है खाना खाते हैं तो अब नहीं खाना है पानी पीते तब नहीं पीना है इसमें रुकने वाली इबादत है बदनी लेकिन किसी काम से रुक करके ये इबादत की जाएगी ये थोड़ा सा फ़र्क है दोनों बदनी इबादत नमाज और रोज़ा लेकिन एक करने वाली इबादत है दूसरी रुकने वाली इबादत तर्क इसी तरीके से ईता उज़्ज़का इसके बारे में आया कि ये माली इबादत है जिसमें देना है आपको और वह हज बैती बैतुल्लाह का हज करना ये कौन सी इबादत है माल और बदन इसमें थोड़ा तफसील है कि आज ये सूरत बन गई है कि इसके पास माल ना हो वो नहीं कर सकता है यही तो लेकिन अगर कोई मक्कतुल मुकर्रमा में रहता है तो उसके लिए क्या है माल की ज़रूरत है नहीं है ना पासपोर्ट की ज़रूरत है ना वीज़ा की ज़रूरत है ना सवारी की ज़रूरत है खाने की ज़रूरत खाना तो वैसे भी खाता है हज करने नहीं भी जाए फिर भी खाना खाएगा वो एक अलग चीज़ है तो वो भी मुकम्मल हकीकत में बदनी इबादत लेकिन आज के एतबार से चूँकि ज़रूरियात और सिक्योरिटी वगैरह के तमाम मसाइल पैदा हुए जिसकी वजह से अब हर चीज़ में हमको ये कागज़ बनवाना है ये कागज़ बनवाना है फिर उसके बाद वहाँ रिहाइश का माल वो तमाम चीज़ें आईं जिसकी वजह से अब ये बदनी भी है और माली भी है बदनी भी है और माली भी है तो बहरहाल ये चंद चीज़ें थीं जो बतलानी मकसूद थी कि इसमें कुछ अमल बदनी इबादत है और कुछ माली इबादत है रही बात शहादतैन की शहादत अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अन्न मुहम्मदुर रसूलुल्लाह शहादत का क्या मतलब होता है शहादत का क्या मतलब होता है शहादत का मतलब तो गवाही देना एक इंसान गवाही कब दे सकता है एक इंसान गवाही कब दे सकता है जब किसी चीज़ के बारे में उसको मुकम्मल यकीन हो जाए तब गवाही दे सकता है अगर ज़र्रा बराबर शक है उनको तो वो उस चीज़ के मुतालिक शहादत नहीं दे सकते गवाही नहीं दे सकते अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदीस मुबारक का है किसी मामले में कि अपनी आँखों से देखो तब शहादत दे सकते हैं सिर्फ इशारे किनाए ऐसा वैसे ये शहादत नहीं शहादत वो अमल आपने अपनी आँखों से देखा तब शहादत दे सकते हैं यानी यकीन हो गया वही अमल था उसके अलावा कोई और अमल नहीं था तब आप गवाही शहादत दे सकते हैं तो इसमें शहादत का क्या मतलब है इसमें शहादत का मतलब ये है कि पहले दिल से यकीन हो जाए यानी तमाम इल्म हासिल करें पूछें जो सवालात आपके हैं अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो दलायल पेश किए हैं इस बात के कि अल्लाह के अलावा कोई हकीकी माबूद नहीं दुनिया में आप ऐसे नज़र दौड़ाएं तो ऐसे बहुत सारी चीज़ें अल्लाह रब्बुल आलमीन की वहदानियत पर दलालत करती हैं कि अल्लाह के अलावा कोई हकीकी माबूद नहीं आदमी इससे भी दूसरा कुरान करीम हमारी शक्ल में है जो दलील की शक्ल में हमारे पास मौजूद है आपको अल्लाह की वहदानियत को मानने के लिए किस दलील की ज़रूरत है कुरान करीम में इंशाल्लाह मिल जाएगी अकली दलाइल की ज़रूरत है वो भी मिल जाएगी आप फितरत पर नज़र डालने वहाँ से मिल जाएगी जब आपको यकीन हो जाए जब आपको यकीन हो जाए तो आपका दिल खुद ही गवाही देने लगेगा अल्लाह एक ही है माबूद बरहक एक ही है तो अव्वल शहादत दिल से होनी चाहिए और फिर उसके बाद इतना ही काफ़ी नहीं उसके बाद ज़बान से भी शहादत देना ज़रूरी है यानी अगर किसी शख्स को दिल में यकीन है कि अल्लाह के अलावा कोई हकीकी माबूद नहीं लेकिन ज़बान से वो शहादत नहीं देता तो क्या उसको मान लिया जाएगा कि वाक़ियातन वो मोमिन हो गया उसने ज़बान दिल से यकीन कर लिया बाकी ये अमाल भी कर रहा है
لیکن زبان سے کبھی شہادت نہیں دی تو مومن ہوگا؟ اس کا اسلام درست ہوگا؟ نہیں. فرعون بھی دل سے یقین کرتا تھا. فرعون بھی جو کہتا تھا انا ربکم الاعلا، وہ بھی دل سے یقین کرتا تھا کہ حقیقی معبود وہی. وجحدوا بها واستيقنتها انفسهم، اللہ فرماتا ہے ان لوگوں نے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام جو دعوت لے کر کے آئے اس کا انکار تو کیا، وجحدوا بها واستيقنتها انفسهم، لیکن ان کا دل اس پر یقین کیے ہوئے تھا. تو کسی چیز کا دل سے یقین کرنا کافی نہیں، زبان سے بھی اقرار کرنا. ابو طالب دل سے یقین تھا کہ نہیں کہ میرے بیٹے میرے بھتیجے سچے ہیں، ان کی بات سچی ہے، سب کچھ تھا، لیکن زبان سے شہادت انہوں نے نہیں دی. اسی طریقے سے کسی کوئی شخص اپنی زبان سے شہادت دیتا ہے اور کہتا ہے کہ اللہ کے علاوہ کوئی حقیقی معبود نہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، لیکن دل سے نہیں تسلیم کرتا، زبان سے تو کہتا ہے لیکن دل سے نہیں کہتا، تو اس کا ایمان مکمل نہیں، بلکہ ہے ہی نہیں، جیسا کہ منافقین کا معاملہ تھا کہ ظاہری طور پر وہ زبان سے ان باتوں کا اقرار کیا کرتے تھے اور اسلام کے بقیہ جو اور ارکان ہیں، نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ، وہ بھی کیا کرتے تھے، وہ سب بھی کیا کرتے تھے، لیکن ان کا انجام کیا ہے؟ ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار، سب سے نیچے لے درجے میں جہنم کو جائیں گے. ان کا گناہ کیا ہے؟ اتنا ہی تو کہ انہوں نے دل سے گواہی نہیں دی، زبان سے تو گواہی دی ہے اور یہ ارکان کی ادائیگی بھی کی ہے، لیکن وہ جہنم میں جا رہے ہیں اور سب سے نچلے درجے میں وہ جانے والے ہیں. لہذا پتہ یہ چلا کہ شہادت دو چیزیں مل کر کے تب شہادت کمپلیٹ ہوگی، ایک تو دل سے شہادت، دوسری زبان سے شہادت. ان دونوں کا پایا جانا ضروری ہے، اس کے بغیر جو ہے شہادت مکمل نہیں ہوگی. اب یہ پانچ چیزیں ہمارے سامنے آ گئیں، ان کے بغیر کسی کا اسلام مکمل نہیں. جیسا کہ میں نے تذکرہ کیا کہ پہلا جو رکن ہے شہادت لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ، وہ ایسا رکن ہے کہ اس کے بغیر اسلام باقی ہی نہیں، بقیہ اور جو ہیں ان کو اگر چھوڑا جاتا ہے تو اس میں ذرا تفصیل ہے، کہ بعض کے بارے میں تو بالکل یہ ہے کہ یہ اگر اس نے چھوڑ دیا ہے تو اس کا ایمان چلا گیا ہے. نماز کے متعلق بہت سخت احادیث آئی ہیں کہ اس نے کفر کیا لیکن اس کا کفر اصغر ہے، اور روزانہ کوئی شخص کفر اصغر کرتا ہے، دن میں پانچ مرتبہ کرتا ہے، تو بڑھتے بڑھتے بڑا ہو سکتا ہے؟ نہیں بڑھ سکتا. کفر اصغر کا مفہوم یہ ہوتا ہے کہ انسان اسلام سے خارج نہیں ہوتا، اسلام میں رہتا ہے، اور کفر اکبر کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اس کو کرنے کے بعد انسان اسلام سے خارج ہو جاتا ہے. مسلمانوں کے ساتھ ظاہری طور پر بھی اس کے ساتھ جو سلوک کیا جائے گا وہ پھر مسلمانوں جیسا نہیں کیا جائے گا، وہ کافروں جیسا ہوگا. مثلا شادی بیاہ کا معاملہ، اس کی بیوی اس پر حرام، مسلمانوں قبرستان میں دفن نہیں کیا جائے گا، اور اسی طریقے سے اس کی وراثت، اس کے جو وارثین ہیں جو مسلمان ہیں وہ اس کے مال کے وارث نہیں بنے، یہ اس کے مال کا وارث نہیں بنے گا. کفر اکبر کا مطلب یہ ہوتا ہے، اور کفر اصغر کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ یہ تمام چیزیں باقی رہیں گی لیکن دھیرے دھیرے وہ بڑھتے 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 کفر اکبر تک پہنچ جاتا ہے. کب پہنچتا ہے، کیسے پہنچتا ہے، یہ اللہ جانتا ہے کہ کون کفر اکبر کر بیٹھا کفر اصغر کرتے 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 کرتے، وہ اللہ جانتا ہے، اور اللہ رب العالمین کے ساتھ وہ ویسے ہی فیصلہ فرمائے گا جس درجے کا ان کا کفر ہوگا. بقیہ ہم انسانوں کو اس کے ساتھ مسلمانوں جیسا رویہ اختیار کرنا پڑے گا، کیونکہ ظاہری طور پر اس کے اندر کچھ ایسی چیزیں ہیں جو اس کو مسلمان ثابت کر رہی ہیں، واللہ اعلم بالصواب. اس حدیث کے متعلق کوئی توضیح جو پوچھنا ہو آپ کو؟ حدیث میں صرف بنیاد کی بات ہے، اسلام کی بنیاد، جیسے آپ نے ذکر بھی کیا کہ عمارت کی بنیاد ہے، تو عمارت پھر کیا ہے؟ اسلام عمارت ہے،
ये گویا کہ ایک مثال دے کے سمجھانے کی کوشش کی گئی ہے کہ جو کہ ہم لوگ عمارت قائم کرتے ہیں ہمیں پتہ ہے کہ کوئی بھی عمارت بغیر پلر پہ نہیں ہوا کرتی کھمبے پہ یا اس کی بنیاد ہوتی ہی ہوتی ہے اب ہم کو یہ بھی پتہ ہے کہ اس میں کون سی دیوار اہم ہے اور کون سی ہے جو ہے تو اہمیت کے حامل لیکن اتنا اہم نہیں ہے جو لوگ بناتے ہوں گے وہ زیادہ بہتر جانتے ہوں گے کہ کوئی بھی عمارت ہوتی ہے اس میں کچھ بنیادیں ایسی ہوتی ہیں جو ایک دم کمپلسری ہے کہ اگر ذرا سا برا ادھر ادھر ہوا تو پوری عمارت ڈھہ جائے گی اور کچھ کا تعلق ایسا ہے کہ وہ عمارت کے سپورٹ لیے ضروری تو ہے لیکن اگر وہ تھوڑا کمزور بھی ہو جاتی ہے تو چونکہ یہ والا پلر مضبوط ہے تو عمارت کو یہ جو ہے تھامے رہے گا سنبھالے رہے گا تو گویا کہ سمجھانے کی کوشش کی گئی ہے کہ جیسے عمارت کی بنیاد اور پلرس ہوا کرتے ہیں اور اس پر وہ قائم ہیں ان میں سے فلاں فلاں کمزور ہو جائے تو عمارت ڈھہ جائے گی یا فلاں ہے تو کمزور ہو جائے گی اسی طریقے اسلام کو آپ ایک عمارت کی شکل میں دیکھنے کی کوشش کریں کہ ہم نے جو اسلام اپنایا ہے اس کو مضبوط کرنے والی چیزیں یہ ہیں اگر یہ مکمل ہیں تو آپ کا اسلام مضبوط ہے قائم ہے اب ان میں سے اگر شہادتیں نہیں ہیں تو آپ کا اسلام ہے ہی نہیں اور بقیہ اور نہیں ہے شہادتیں ہے اسلام تو ہے لیکن کمزور ہے اور وہ کمزوری کب تک رہے گی اور کمزوری بڑھتے بڑھتے کس درجے کو پہنچے گی کبھی کبھی وہ حصہ بھی کمزور ہوتے ہوتے پوری عمارت کے ڈھہنے کا سبب بن جاتا ہے یہ سمجھانے کے لیے بنی الاسلام علی خمس شہادت علی خمس کی یہ بات رکھی گئی ہے ایسا ہے کہ جیسے قرآن حدیث کی جتنی باتیں ہیں جتنی بھی چیزیں اس کے اندر ہیں وہ پورا اسلام ہے اور یہ مین پلرز ہے اس کا جی اگر اس میں سے وہ پوری باتوں کا کچھ مطلب نہیں رہتا وہ کمزور ہو جاتی پوری جتنی بھی عمل کرنے کی چیزیں بہت ساری اخلاص کی باتیں اخلاق کی باتیں بہت ساری باتیں جتنی بھی جی رولس اینڈ ریگولیشن ہوئے بہت ساری چیزیں ہوگی مگر بنیاد یہ ہے جی یہ کمزور ہے تو اس چیز کو وہ عمارت صحیح جی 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 اس کی حیثیت پلرز ایسی ہے اب آپ دیکھیں عمارت کے اندر بہت ساری چیزیں پلرز نہیں ہوا کرتے بہت ساری چیزیں ہوا کرتی ہیں کچھ کا کام ہے کہ جو ہے اس کو مزید مضبوطی فراہم کرتے ہیں کچھ کام ہے اس کو خوبصورت بناتے ہیں کچھ ہم اپنی ضرورت کے تحت یہاں پارٹیشن ڈال لیے اس طرح کا اپنی ضرورت کی تمام چیزیں اس میں ہوا کرتی ہیں تو اور دیگر چیزیں بھی ضروری ہیں لیکن ان کی وہ حیثیت نہیں جو حیثیت ان پانچ چیزوں کی ہیں اور ان پانچ چیزوں میں بھی چار کی وہ حیثیت نہیں جو شہادتیں ان کی ہیں جی جیسے پچھلی دہلی جو ہم نے پڑھی تھی اس میں صوم کے بعد حج کا ذکر ہے اس میں حج کے بعد پھر صوم کا ذکر ہے یہاں صرف یہ گنانا شمار کرانا مقصود ہے کہ یہ پانچ چیزیں ہیں ترتیب مقصود نہیں ہے کہ یہ ہے پھر اس کے بعد یہ پھر اس کے بعد یہ پھر اس کے بعد یہ یہ ایسی چیزیں ہیں کہ آدمی اگر استطاعت ہے تو پانچوں چیزوں کا بیک وقت پایا جانا ضروری ہے میں نے استطاعت کی بات کی اس جو مالی عبادتیں ہیں آپ زکوٰۃ لے لیجیے اسی طریقے سے آپ حج آج مال سے تعلق رکھنے لگا اگر کسی کے پاس استطاعت ہے تو ان پانچوں چیزوں کا بیک وقت پایا جانا ضروری ہے ایسا نہیں ہے کہ یہ ہو جائے پھر یہ ہو جائے پھر یہ کہ پہلے یہ پھر یہ پھر یہ پھر یہ ترتیب نہیں ترتیب وہ صرف شہادتین کے لیے اول مرحلہ وہی ہے شہادتین کے لیے پہلا وہ ترتیب آپ بنا سکتے ہیں اول نمبر پر وہ بقیہ یہ جو ہے ترتیب کے لیے نہیں صرف یہاں شمار کرانے کی گزشتہ روایت میں آپ نے فرمایا کہ پہلے رمضان صوم رمضان کا تذکرہ ہے پھر اس کے بعد حج کا تذکرہ ہے اس کے بعد حج کا تذکرہ ہے تو یہ ترتیب مراد نہیں ہے کہ اس کے بعد یہ کرنا ہے یہ ہو جائے پھر آپ یہ کام کریں یہ ہو جائے پھر آپ یہ کام نہیں بلکہ یہاں شمار کرانا مقصود ہے کہ پانچ چیزیں جی لیکن ترتیب میں بھی ایک چیز یاد رکھیں شہادتیں نمبر ون پر ہے ہی اس کے بغیر کوئی بقیہ چار ارکان مکمل نہیں ہو سکتے جیسے کہ شہادت میں دل میں ماننا پیار کرنا اور عمل بھی رہے گا وہ ایمان کا حصہ ہو آگے وہ ہم کو بنیاد میں چار چیزوں کا جو تذکرہ ہے وہ عمل ہی ہے جیسے اقام الصلاۃ ایتاء الزکاۃ وصوم رمضان وحج البیت یہ سب عمل ہے وہ جو آپ کہہ رہے ہیں وہ ایمان کس کو کہتے ہیں اس کے اندر کہ ایمان کے اندر عمل بھی شامل جی کوئی شخص شہادتیں کو دل سے مانتا ہے پختہ یقین رکھتا ہے لیکن کسی ڈر خوف کی وجہ سے وہ اس کا اظہار نہیں کر پا رہا ہے اقرار نہیں کر پا رہا ہے تو اس کا کیا معاملہ رہے گا
اگر ایسا معاملہ ہے کہ اس کی جان کو خطرہ ہے یا فتنے کا ڈر ہے تو اپنی وہ شہادت کو چھپائے گا. اللہ رب العالمین اس کے ساتھ مسلمان جیسا انشاءاللہ معاملہ کرے گا, لیکن کوئی نہ کوئی تو ہوگا جس پر وہ اعتماد کرتا ہوگا کہ جس کے سامنے وہ شہادت دے تو کوئی بات نہیں. جیسے آپ نے کہا کہ کوئی ایسا ہے, تو کوئی جس کے بارے میں آپ کہہ رہے ہوں گے اگر کوئی ہوگا تو آپ سے تو تذکرہ کیا اس نے نا, تو آپ سے اس کو خطرہ نہیں, تو آپ کے سامنے اس کو شہادت دینی پڑے گی جی. لیکن ایسا ہے کہ کوئی وہاں موجود نہیں ہے, چھپانا ہی وہ ہے تو کوئی بات نہیں, اللہ بہتر جانتا ہے اس کے بارے میں جی. چوتھی حدیث ہے عن عبد الله بن مسعود الله تعالى انه قال حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو الصادق المصدوق ان احدكم يجمع خلقه في بطن امه 40 يوما نطفه ثم يكون علقه مثل ذلك ثم يكون مضغه مثل ذلك ثم يرسل اليه الملك فينفخ فيه الروح ويؤمر بأربع كلمات بكتب رزقه وأجله وعمله وشقي أو سعيد فوالله الذي لا إله غيره إن أحدكم ليعمل بعمل أهل الجنة حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل النار فيدخلها وإن أحدكم ليعمل بعمل أهل النار حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل الجنة فيدخلها رواه البخاري ومسلم. ترجمة آج انشاءاللہ صرف ترجمہ پر اکتفا کریں گے, جو چند مشکل الفاظ ہیں ان کے معنی لکھائیں گے اور ترجمہ, بقیہ جو باقی چیزیں رہ جائیں گی کل دیکھیں گے. عن عبداللہ بن مسعود اللہ تعالی عنہ قال حدثنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وهو الصادق المصدوق. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے, ان کا ترجمہ میں نے ترجمہ کیا روایت ہے. عن عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ, عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے, قال وہ فرماتے ہیں, قال وہ فرماتے ہیں حدثنا ہم سے بیان کیا, حدثنا کسی کے لیے مشکل لگ رہا ہو تو لکھ لیں, حدثنا حدثنا معنی انہوں نے بیان کیا نہ ہم سے, حدثنا ہم سے بیان فرمایا. حدثنا ہم سے بیان فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم سے بیان فرمایا. وہو الصادق المصدوق, جو صادق اور مصدوق ہیں, صادق سچ بولنے والا, یعنی جو کچھ لے کر کے آئے وہ سچ ہے, یعنی اس میں وہ غلط نہیں ہے, جھوٹے نہیں ہیں. والمصدوق جن کی تصدیق کی گئی, جن کو سچ مانا گیا, خود سچے ہیں, خبر جو لے کر کے آئے, شریعت لے کر کے آئے, اس میں جھوٹے نہیں, اور لوگوں نے بھی ان کو اس معاملے میں سچ مان لیا, اس کو مصدوق بولتے ہیں. جس کو سچا مانا جائے, جس کی تصدیق کی جائے, جس کو سچا مانا جائے, اس کو مصدوق بولتے ہیں. وَهُوَ الصَّادِقُ الْمَصْدُوقُ کہ ہم سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا, جو کہ صادق اور مصدوق تھے, خود سچے تھے اور جن کی تصدیق کی گئی. کیا فرمایا؟ اِنَّ أَحَدَكُمْ بے شک تم میں سے, احد الملک ایک ہوتا ہے, یہاں ترجمہ ہر کر لیجئے, کوئی بھی کر سکتے ہیں. ان احدکم یجمع خلقہ فی بطن امہ,
यजमाउ माने इकट्ठा किया जाता है, जमा किया जाता है, यजमाउ जमा किया जाता है। खल्कुहु उसकी पैदाइश की तखलीक, उसकी बनावट। फी बतन उम्मी ही, बतन माने पेट, उम्मी ही उनकी माँ। अरबईना 40, यौमन दिन, नुतफतन नुतफा, नुतफा से मुराद इंसान के मादे मनवी जमा करने के बाद मादे मनवी का खुरूज होता है और मादरे रहम औरत के रहम के अंदर जाता है, उसकी तरफ इशारा, उसको नुतफा बोलते हैं। इन अहदकुम युजमाउ खल्कुहु फी बतन उम्मिही अरबईन यौमन नुतफतन, कि तुम में से कोई शख्स या हर शख्स, युजमाउ खल्कुहु उसकी तखलीक, उसकी बनावट, उसको इकट्ठा किया जाता है, फी बतन उम्मिही उसकी माँ के पेट में, अरबईन यौमन 40 दिन तक नुतफतन नुतफे के शक्ल में उसको इकट्ठा रखा जाता है, माँ के पेट में रहम में 40 दिन तक नुतफे की शक्ल में रहता है। ثم يكون علاقة, फिर वो नुतफा, वो शख्स नुतफा से अलाका बनता है। अलाका, अलाका कहते हैं खून, गाढ़ा खून, यानी मनी से कि मरहले से निकल करके वो धीरे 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 सुर्ख होता है और होते होते खून की शक्ल इख्तियार करता है, एकदम गाढ़े खून की शक्ल में, उसको अलाका कहते हैं। वो मनी, फिर वो नुतफा है, जी। और ये दोनों जानिब से हुआ करता है, औरत और मर्द दोनों के मिल करके वो नुतफा तैयार होता है, दोनों का मिलेगा, उसके बाद नुतफा की शक्ल इख्तियार करता है, तो फिर अलाका बनता है। अलाका का मफहूम गाढ़ा खून, हाँ, वो धीरे धीरे सुर्ख होता है, होते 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 खून की शक्ल इख्तियार करता है, एकदम गाढ़ा। मिसल ज़ालिक, उसी के मिसल, मुराद यानी अरबईन यौमन 40 दिन तक ये सूरत रहती है अलका की, गाढ़े खून की। ثم يكون مزغة مثل ذلك, फिर वो मुजगा हो जाता है। मुजगा गोश्त का लोथड़ा, धीरे धीरे वो चंद मकदार नुतफा बना था चंद कतरों से, और उसके बाद धीरे धीरे वो अलका बना, और फिर वो गोश्त का लोथड़ा हो गया, मामूली, बहुत ज़्यादा नहीं, मामूली गोश्त का लोथड़ा। मिसल ज़ालिक, उसी के मिसल, 40 दिन तक ये मराहिल हैं माँ के पेट में एक बच्चे की, जो मराहिल होते हैं उनमें से ये तीन मरहला गुजरता है, नुतफे का 40 दिन, फिर अलाका का 40 दिन, फिर मुजगा का 40 दिन, टोटल कितना हो गया, 120, कितने महीने बन गए, 4 महीने। 4 महीने के बाद ثم يرسل إليه الملك, يرسل माने भेजा जाता है, भेजा जाता है, إليه उनकी तरफ, उसकी तरफ, الملك मलक माने फरिश्ता, फरिश्ते को भेजा जाता है, فينفخ فيه الروح, नफ़खयन फुखुक माने तो फूकना, फ़यन फ़खुफ़ी ही रूहा, तो फरिश्ता उसमें रूह फूकता है, किसके अंदर, मुजगा जो था, जो इंसान तख्लीक पा रहा है अब उसके अंदर रूह फूकता है, ये 40 40 40 4 महीने के बाद। वयुमर बी अरबा कलिमातिन, और उसको
چار چیز چار باتیں لکھنے کا حکم دیا جاتا ہے. یؤمرو حکم دیا جاتا ہے, یؤمرو اس کو حکم دیا جاتا ہے. اربع چار, کلمات کلمات بات کہہ لیجئے, چیزیں بھی یہاں ترجمے میں لے سکتے ہیں. چار چیزوں کو لکھنے کا حکم دیا جاتا ہے, چار باتوں کو لکھنے کا حکم دیا جاتا ہے. کیا؟ بکتب رزقہ, کتب معنی لکھنا, کتب معنی لکھنا. تو وہ یؤمر باربع کلمات بکتب رزقہ, اس کو حکم دیا جاتا ہے چار باتوں کو لکھنے کا, چار باتوں میں. بکتب رزقہ, اس کے رزق کو لکھنے کا, یعنی اس بچے کو اللہ رب العالمین دنیا میں کتنا رزق دینے والا ہے, وہ رزق وہیں سے لکھ دی گئی. یہ اللہ رب العالمین کا خاص انعام ہے. ہم لوگ رزق کے لیے پریشان ہیں, جس کو اللہ رب العالمین نے پہلے ہی لکھ دیا ہے. اور اس کا معاملہ یہ ہے کہ جب تک بندہ اپنے رزق کا آخری دانہ استعمال نہیں کر لے گا تب تک موت نہیں آنے والی, اور استعمال کر لیا تو بھی رکنا بھی نہیں, اب جانا ہی جانا ہے. رزق میں کیا کیا شمار ہوتا ہے؟ ہاں آگے آ رہے تھے. بکت بھی رزق ہی, رزق لکھنے کا حکم دیا. وہ اجلی ہی, اس کی عمر. کتب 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 یکتب کتبن و کتابتن, معنی ہوتا لکھنا, اسی سے کتب لکھنا. تو رزق لکھنے کا حکم دیا. وہ اجلی ہی, اور اس کی عمر لکھنے کو, مدت اس کی مدت لکھ. اجل معنی ہوتا مدت, یہاں مراد اس کے زندہ رہنے کی مدت, یعنی اس کی عمر لکھنے کا حکم دیا. وعملہ, اور اس کے عمل کو لکھنے کا حکم دیا, کہ دنیا میں کیا کیا کرنے والے ہیں, وہ لکھنے کا حکم دیا. وشقی او سعید, اور یہ کہ وہ بدبخت ہوں گے, شقی بدبخت اور سعید نیک بخت. شقی بدبخت یعنی غلط کام کرنے والے, اور سعید نیک کام کرنے والے. یہ نیک ہوں گے کہ بد ہوں گے, یہ بچہ نیک ہوگا کہ بد ہوگا, اس کے متعلق بھی لکھنے کا حکم دے دیا گیا, وہ لکھ دیتا ہے. یہ چار چیزیں ہیں, اس کے متعلق کوئی بھی کتنا بھی سائنس ترقی کر جائے بتا نہیں سکتی کہ جو اولاد ہے اس کو کتنا رزق ملے گا, کتنی عمر ملے گی, اور اس کا عمل کیسا ہوگا, وہ نیک ہوگا کہ بد ہوگا. بہت سارے لوگوں نے اعتراض کیا اس آیت کریمہ پر کہ پانچ چیزیں ایسی ہیں جس کو اللہ کے علاوہ کوئی نہیں جانتا, اس میں ایک چیز ہے کہ جو رحم مادر میں ہے اس کو کوئی نہیں جان سکتا, یعنی ماں کے پیٹ میں کیا ہے اس کو کوئی نہیں جان سکتا سوائے اللہ رب العالمین کے. تو بعض لوگوں نے اعتراض کیا کیوں نہیں جان سکتے, آج سائنس اتنا ترقی کر گئی ہے, الٹرا ساؤنڈ نکالتے ہیں پتہ چل جاتا ہے کیا ہے, بچہ ہے کہ بچی, یہ کر سکتے ہو. اللہ رب العالمین نے اس کے متعلق نہیں فرمایا ہے, وہ تو ماں بھی جانتی کہ اس کے اندر اولاد ہی ہے, وہ تو ماں جانتی ہے نا اس کے اندر اولاد ہے. سائنس نے تھوڑا ترقی کی ہے کہ مذکر مؤنث بتا دیا, یا اس وقت اس کی کیا کنڈیشن ہے وہ بدلا دیا, لیکن یہ چیزیں بتا دی, چار چیزیں, مطلب یہ چار چیزیں. ہاں اصل وہ ہے کہ وہ نیک ہے کہ بد ہے, بتا سکتی کوئی مشین؟ یہ نہیں بتا سکتی. ہاں فواللہ الذی لا الہ غیرہ, واو یہاں قسم کا ہے, واو جو ہے فواللہ اللہ کی قسم, الذی لا الہ غیرہ, جس کے علاوہ کوئی حقیقی معبود نہیں. یعنی قسم کھا کے اللہ کے نبی فرماتے ہیں, یعنی اللہ کی قسم جس کے علاوہ کوئی حقیقی معبود نہیں. کیا؟ ان احدکم لا یعمل بعمل اہل الجنہ, کہ تم میں سے ایک شخص عمل کرتا ہے, بعمل اہل الجنہ, لا یعمل وہ عمل کرتا ہے,
بعمل اہل الجنہ، اہل جنت کے عمل، یعنی جنتی والا عمل کرتا ہے، جنتیوں والا عمل کرتا ہے، حتی ما یکون بینہ و بینہا الا ذراع، یہاں تک کہ، حتی یہاں تک کہ، ما یکون بینہ و بینہا، یہاں تک اس کے اور اس کے درمیان، بینہ یعنی اس شخص سے کہتے ہیں، و بینہا جنت کے درمیان، حتی ما یکون بینہ و بینہا، یہاں تک کہ اس کے اور جنت کے درمیان فاصلہ باقی نہیں رہتا، الا ذراع، مگر ایک ہاتھ، ذراع معنی ایک ہاتھ، یعنی جنت کے ایک دم قریب پہنچ جاتا ہے وہ. فَيَعْمَلُ بِعَمَلِ اَهْلِ الْجَنَّةِ، وہ جنتیوں والا عمل کرتا ہے، حَتَّى مَا يَكُونُ بَيْنَهُ وَبَيْنَهَا إِلَّا ذِرَاعٌ، یہاں تک کہ اس کے اور جنت کے درمیان صرف، اللہ کا ترجمہ میں کر رہا ہوں، صرف ایک ہاتھ کا فاصلہ رہ جاتا ہے. فَيَسْبِقُ عَلَيْهِ الْكِتَابُ، تو اس پر کتاب سبقت کر جاتی. سبق معنی سبقت کرنا، آگے بڑھ جانا. یسبق معنی آگے بڑھنا. وہ عمل کر رہا ہے، جنت والا، جنت کے قریب پہنچنے والا تھا، پس اس سے پہلے کتاب غالب آ جاتی ہے، جو لکھا گیا ہے وہ غالب آ جاتی ہے. فَيَعْمَلُ بِعَمَلِ اَهْلِ النَّارِ، تو کیا کرتا ہے؟ پس وہ جہنمیوں والا عمل کرتا ہے، اہل النار، جہنم والے لوگوں کا عمل کرتا ہے. فَيَدْخُلُهَا، پس وہ جہنم میں داخل ہو جاتا ہے، یعنی آخری مرحلے میں وہ جہنمی والا عمل کر لیتا ہے، اور ایسا عمل جو اس کو جہنم میں پہنچا دے، پھر توبہ کی توفیق نصیب نہیں ہوتی، جہنم میں چلا جاتا ہے. وَإِنَّ أَحَدَكُمْ لَيَعْمَلُ بِعَمَلِ أَهْلِ النَّارِ، اور اسی طریقے سے تم میں سے ایک شخص عمل کرتا ہے جہنمیوں والا، اہل جہنم، اہل النار کا عمل کرتا ہے. حَتَّى مَا يَكُونُ بَيْنَهُ وَبَيْنَهَا إِلَّا ذِرَاعٌ، یہاں تک کہ اس شخص اور جہنم کے درمیان صرف ایک ہاتھ کا فاصلہ رہ جاتا ہے. مَا يَكُونُ بَيْنَهُ وَبَيْنَهَا، یہاں تک کہ اس کے اور اس کے اور جہنم کے درمیان نہیں رہتا، کوئی فاصلہ نہیں رہتا، إِلَّا ذِرَاعٌ، مگر ایک ہاتھ. اس کا ترجمہ سیدھا سا کہ اس کے اور جہنم کے درمیان صرف ایک ہاتھ کا فاصلہ رہ جاتا ہے، یہ سیدھا ترجمہ. فَيَسْبِقُ عَلَيْهِ الْكِتَابُ، پس اس پر کتاب سبقت کر جاتی ہے، کتاب غالب، لکھا غالب آ جاتا ہے. فَيَعْمَلُ بِعَمَلِ أَهْلِ الْجَنَّةِ، پس وہ جنتیوں والا عمل شروع کر دیتا ہے، جنتیوں والا عمل کرتا ہے. فَيَدْخُلُهَا، اور وہ جنت میں داخل ہو جاتا ہے. رواہ البخاری و مسلم. اس حدیث کا ترجمہ اچھے سے ایک بار آپ لوگ کر لیں، بلکہ بہتر ہے کہ کوئی ایک بھائی عبارت پڑھیں، دوسرا ترجمہ کریں، تاکہ اصلاح ہو جائے. آپ دیکھ کے پڑھیے عبارت متن. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. حدیث جب پڑھیں گے تو بسم اللہ کافی ہے، اعوذ باللہ قرآن جب شروع کریں گے. جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم. عن ابی عبد الرحمن، جی والی نہیں، چوتھی، اس میں بھی عبد الرحمن ہے. جی ہاں، ٹھیک ہے، ان کی بھی کنیت وہی. عن ابی عبد الرحمن عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ قال، پھر سے پڑھیے. عن ابی عبد الرحمن، عبد الرحمن عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ قال، حدثنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وَهُوَ الصَّادِقُ الْمَصْدُوقُ. بس کیجیے، کوئی ترجمہ کریں، آپ ترجمہ کریں، ترجمہ کریں. عبد الرحمن
ابو عبد الرحمن ابو عبد الرحمن عبد الله بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے قال قال کا ترجمہ کریں انہوں نے روایت کیا انہوں نے فرمایا فرمایا حدثنا بیان انہوں نے بیان کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے نہیں قال بنا انہوں نے فرمایا ٹھیک کیا فرمایا اب وہاں حدثنا سے شروع ہو رہا ہے اچھا حدثنا تو بیان ہے نا حدثنا حدث ہم نے بیان کیا نا ہم سے بیان کیا ہم سے ہم سے بیان کیا اچھا ہم سے بیان کیا مطلب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بیان کیا نہیں ہوا نہیں بیان کرنے والا کون بیان کرنے والا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہاں ہم سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا بیان کیا وہو صادق المصدوق جو صادق ہے اور جو صادق و مصدوق ہیں آپ اس کو ایسے لے لیں ترجمہ کرنے میں جو صادق و مصدوق ہیں اور اس کا مفہوم میں نے بتایا صادق میں نے سچ بولنے والا سچا اور مصدوق جس کو سچ مان لیا گیا ترجمہ کرتے ہو آسانی کے لیے جو صادق و مصدوق ہیں جو سچا ہے وہ سچا نہیں صادق و مصدوق ترجمہ کریں آپ اس کا پھر سے ترجمہ کریں ابو عبد الرحمن عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے قال ہم کہا کنوں نے کہا یہ بات رسول صلی اللہ علیہ وسلم نہیں ان کا ترجمہ میں نے کرایا ہے ان سے روایت ہے قالا انہوں نے فرمایا عبداللہ بن مسعود اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے انہوں نے فرمایا یا وہ فرماتے ہیں یہ اتنی بات ہوئی اب کیا فرماتے ہیں وہ حدثنا سے شروع ہوگا تو قول جو اچھا ہاں عبداللہ بن مسعود اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ بیان کیا ہم سے جی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جی جو سچے ہیں اور جن کی سچائی مانی گئی ہے جن کو سچ مانا گیا ہے یا سیدھا جو صادق و مصدوق ہیں آگے پڑھیں آپ ان احدکم یجمع خلقہ فی بطن امہ 40 یوما نطفتن ثم یکون علقہ مثل ذلك ثم یکون مضغہ مثل ذلك ثم یرسل الیہ بس ترجمہ کریں آپ ہی کریں ان احدکم بے شک جمع کیا گیا خلقہ ان احدکم کا ترجمہ بے شک انا معنی بے شک تم میں سے ہر ایک کا کر لیے تم میں سے کوئی شخص سے کر لیجئے تم میں سے ایک شخص سے کر لیجئے ہاں بولیں غلط والا بولیں انتظار نہ کریں بولے کوئی مسئلہ نہیں ہاں آپ کر سکتے ہیں ہاں کوشش کریں اس کی تخلیق جمع کی جاتی ہے یعنی خلق مطلب جو ابتدائی مرحلہ ہے کیسے اس کی تخلیق ہوئی وہ بتلانا مقصود ہے کہ اس کی تخلیق کو جمع کیا جاتا ہے جی اکٹھا کیا جاتا ہے بطن امی جی بطن میں فی بطن امی یہاں سے ملائیے فی بطن امی ہی اس کے ماں کے پیٹ میں اس کے ماں کے پیٹ اربعین یوما نطفتن 40 دن نطفے کی شکل جی جزاک اللہ ثم یکون
پھر اسی طرح یعنی اتنے ہی دن علاقہ علاقہ کی شکل میں یعنی جمع پھر وہ ہو جاتا ہے یکون پھر وہ ثم یکون علاقہ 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 تن ہوگا علاقہ یعنی گاڑا جمع ہوا خون مثلا ذالکا اسی طرح سے یعنی 40 دن ثم یکون مضغۃ وہ ہو جاتا ہے مضغہ یعنی گوشت کا لوٹھا مثلا ذالکا اسی طرح یعنی 40 دن تک اس کی وہ شکلیں رہتی ہیں ثم یرسل الیہ پھر بھیجا جاتا ہے اس کی طرف الملک ایک فرشتہ فینفخ فیہ روح جو پھونکنے کے لیے اس میں روح فینفخ وہ پھونکتا ہے فیہ اس میں الروح روح پھونکتا ہے چلیے جزاکم اللہ خیر آگے آپ پڑھیں السلام ويؤمر بأربع كلمات بأربع كلمات بھیجا جاتا ہے جو ويؤمر اسے چار باتیں لکھنے کے لیے یؤمر کا ترجمہ کیا کریں گے آپ نے کاپی میں نوٹ کیا ہے کر لینا چاہیے جی آپ وہ یؤمر بھی اربع کلمات یؤمر کا مفہوم بتائیں چار باتوں کو حکم دیا جاتا ہے لکھنے کا اس کو رزق کے لکھنے کا اس کے عمر کو لکھنے کا بد ہوگا برا ہوگا نیک ہوگا لکھنے کا حکم دیا جاتا ہے ٹھیک ہے انشاءاللہ جزاک اللہ خیر تھوڑی سی کوشش کریں جب تک ہم ترجمہ نہیں کریں گے تب تک ہم حدیث کو سمجھ نہیں سکتے میں نے پہلے بھی کہا کہ ایک ہوتا ہے کہ کوئی درس دے رہا ہے آپ نے سن لیا اور چند باتیں اس میں سے جو مطلب کی ہے آپ نے اخذ کر لیا آپ نے فائدہ اٹھایا دوسرا یہ ہے کہ آپ خود کسی کو بیان کر سکیں کہ آپ حدیث کو ایسے پڑھ لیں کہ آپ دوسروں کے سامنے بیان کر سکیں یا کسی کو حدیث سمجھا سکیں جو بھائی اس طرح کے دروس میں شرکت نہیں کرتے ان کے پاس علم آ جاتا ہے اور وہ مفہوم جو ہوتا ہے وہ بھی اخذ کر لیتے ہیں اس کا مطلب یہ ہوا لیکن جب ان کو حدیث پڑھانا ہو کسی کو بتانا ہو تو سامنے حدیث رکھ کر کو نہیں بتا سکتے کہ اس کا مطلب کیا ہے اس کا مطلب کیا ہے اس کا مطلب تو ہمارا معیار ان سے تھوڑا بلند ہو چکا ہے ہم اس مرحلے میں اب ہیں کہ ہم یہ سیکھیں اس کا مطلب کیا ہے اس لفظ کا کیا مطلب ہے اس سے پہلے کا مرحلہ جو ہم لوگ دروس میں عمومی دروس میں شرکت کرتے تھے تو اس میں یہ تھا کہ کوئی بھی عالم دین درس دے رہا ہے ہم نے سنا اور ضرورت کی باتیں ہم نے معلوم کر لیں مفہوم یاد کر لیا دوسروں کو مفہوم بیان بھی کر دیا لیکن حدیث کی روشنی میں آپ جو بیان کرنے بیٹھیں گے تو نہیں بیان کر سکتے اس سے اس لفظ کا مطلب اس میں بیان کرتے وقت اصل جو لطف ہے یا اصل لذت ہے وہ یہ ہے کہ آپ اس حدیث کے مفہوم کو ان کے الفاظ کو خود سمجھتے ہوں تب تو صحیح معنوں میں آپ بیان کر لے جائیں گے ورنہ عمومی مفہوم آپ بیان کر لے جائیں گے جیسا کہ خطبے میں سن لیے بیانات ہو رہے اس میں سن لیے دروس عمومی اور اس میں سن لیے تو ہم لوگ دوسرے مرحلے میں آ چکے ہیں
کہ ہم یہاں پر حدیث اس لیے پڑھ رہے ہیں کہ ان کے الفاظ کو بھی سمجھ سکیں گے کیا ہے، اس لیے ترجمہ ضروری ہے. باقی رہی بات مفہوم، تو الحمدللہ یہ باتیں شاید پہلے بھی آپ نے سنی ہوں گی. یہاں پڑھنے کا مقصد کیا ہے کہ حدیث کا ترجمہ بھی ہم کو آئے کہ ہم دوسروں کو سمجھا سکیں اس کا یہ مطلب، اس کا یہ مطلب. آپ نے کہا کہ ہم اربعون النویہ پڑھ رہے ہیں، اس کا پڑھنے کیا مطلب ہے؟ مطلب یہ ہے کہ ان کے احادیث کو ہم نے سمجھا ہے، پڑھانے لائق بھی ہو گئے، ایک آدھ حدیث ہم لوگوں کو بتا سکتے ہیں، پڑھ سکتے ہیں. تو ان پر اس پر غور کیجیے. اس لیے میں نے ترجمہ میں نے کہا کہ کوئی لفظ اگر آپ کو نہیں سمجھ میں آتا، میننگ نہیں سمجھ میں آتی، یا میننگ بتا دی گئی مفہوم نہیں سمجھ میں آتا، تو آپ اس کو پوچھ لیں اور نوٹ کر لیں. نوٹ کرنے کی وجہ سے انشاءاللہ کبھی ضرورت پڑی آپ اپنی کاپی اٹھائے اور دیکھ لیے، اور کسی سے پوچھنے کی ضرورت انشاءاللہ پھر نہیں پڑے گی. تو اس لیے ترجمے پر زور. تو بہرحال کل دونوں حدیثیں یاد کر لیں گے اور ساتھ میں ترجمہ. اس حدیث کی چند چیزیں ہیں جو سمجھنے کی ہیں، انشاءاللہ کل کے درسے میں اس کو سمجھا جائے گا انشاءاللہ. ٹھیک ہے، دو چیزیں ہمارے سامنے ہیں، کیا یاد کرنا ہے اور دوسرا اس کا ترجمہ. یاد کرنا ہے اور ترجمہ. پہلی حدیث میں جو چند چیزوں کی وضاحت کی گئی ہے اس کو بھی ذہن میں رکھیں، کاپی میں اشارے اگر نوٹ کریں تو ایک نظر دیکھ لیجیے. شہادت کا مفہوم ذکر کیا گیا، بدنی و مالی عبادت کے بارے میں تذکرہ کیا گیا، چار جو ہے پانچ ارکان ذکر کیے گئے، کس کی زیادہ اہمیت ہے، کس کی کم اہمیت ہے. یہ تمام چیزیں اگر نوٹ کیا تو ویسے ہی ایک نظر ڈال لیں گے، اور نہیں تو ویسے بھی اگر آپس میں ڈسکس کر لیں گے تو باتیں سمجھا لیں گے. لیکن یادداشت، یہ دونوں حدیثیں حفظ ہوں اور ترجمہ ہونا چاہیے. اللہ رب العالمین ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے، اور خود پڑھنے والا اور سمجھنے والا، اس پر عمل کرنے والا، دوسروں تک اس کو پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. تقبل رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.